बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम इंशाल्लाह इरिगेशन एंड हाइड्रोलिक्स इंजीनियरिंग का सबसे पहला लेक्चर स्टार्ट करेंगे ऑनलाइन, और वो बेस्ड होगा इरिगेशन पे कि आबपाशी क्या है, इरिगेशन क्या है। तो इंशाल्लाह इसके बारे में हम पढ़ेंगे। इरिगेशन क्या चीज़ है जो, तो इधर आप डिफिनीशन में देख सकते हैं, the controlled application of water for agricultural purposes through man-made systems to apply water requirements not satisfied by rainfall। क्या है? एग्रीकल्चर पर्पसेस के लिए पानी मुहैया करना। किस तरह? मैन मेड सिस्टम्स के थ्रू, मिसाल के तौर पे कैनाल्स के थ्रू, नहरों, कैनाल्स वगैरह के थ्रू पानी मुहैया करना एग्रीकल्चर पर्पसेस के लिए। उधर जिधर रेनफॉल की वजह से, बारिश की वजह से पानी की मकदार जो हो वो बहुत कम प्रोवाइड हो, तो जिधर बारिश कम होती हो उधर हम फिर आबपाशी का निज़ाम मुहैया करते हैं, नहरें वगैरह का सिस्टम हम उधर बनाते हैं। अब इरिगेशन के जो एडवांटेजेस है वो क्या है? तो सबसे पहले जो एडवांटेज है वो है स्टेबलाइज यील्ड ऑफ क्रॉप्स। जो आप उगाते हैं उनकी जो पैदावार है उनको बढ़ाने के लिए भी हम इरिगेशन करते हैं। अगर हम इस आबपाशी का निज़ाम हमारे पास न हो तो हमारे पास जो गंदम वगैरह हो उनकी मकदार फिर कम होगी। दूसरा है प्रोटेक्शन फ्रॉम फेमाइन। कहत से बचने के लिए भी हम इरिगेशन की खिदमत लेते हैं, इरिगेशन यूज़ करते हैं। इरिगेशन की वजह से इम्प्रूवमेंट ऑफ कैश क्रॉप्स, ओ क्रॉप्स जो हम फरोख्त कर सकते हैं, मिसाल के तौर पे गंदम, क्या है, गन्ना, ये चीज़ें हैं, दीज आर नोन एज कैश क्रॉप्स। इनको हम फरोख्त करते हैं और फिर इनसे हम पैसे कमाते हैं, तो इनकी पैदावार बढ़ाने के लिए भी हम इरिगेशन इस्तेमाल करते हैं। अब प्रॉस्पेरिटी ऑफ फार्मर्स, इरिगेशन की वजह से जो किसान होते हैं वो खुशहाल होते हैं। सोर्स ऑफ रेवेन्यू, अगर इरिगेशन हो, इरिगेशन का निज़ाम हो, आबपाशी का निज़ाम हो, तो उधर जो फसलें होंगे वो ज़्यादा होंगे, तो इसकी वजह से पैसा ज़्यादा आएगा। तो इरिगेशन सोर्स ऑफ रेवेन्यू भी है। इरिगेशन के थ्रू हम नेविगेशन भी कर सकते हैं। अब हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर जनरेशन मींस जो नहरें वगैरह है, डैम, उधर से हम बिजली भी तैयार करते हैं, तो ये भी एक एडवांटेज है इरिगेशन की। वाटर सप्लाई, जिधर पानी न हो पीने का, वो भी हम इरिगेशन के थ्रू सप्लाई करते हैं। जनरल कम्युनिकेशन मींस नहरों वगैरह में हम ये कश्ती वगैरह भी चला सकते हैं, तो इट्स वे ऑफ कम्युनिकेशन भी है। डेवलपमेंट ऑफ फिशरी, लोग इसमें मछली भी पकड़ सकते हैं, तो ये भी एक कारोबार बन सकता है, और ये भी इरिगेशन की एक एडवांटेज है। अब इनके नुकसानात क्या है इरिगेशन के? तो इरिगेशन की वजह से पानी का जो वाटर टेबल है, ग्राउंड वाटर टेबल, वो ऊपर आ जाता है, जिसकी वजह से वो ज़मीन के वो मसले पैदा हो जाते हैं, जो सेलिनिटी और वाटर लॉगिंग, ये नाम आप लोगों ने सुने होंगे, ये इरिगेशन की वजह से काज होते हैं। फॉर्मेशन ऑफ मार्शी प्लेन, दलदल बन जाते इरिगेशन की वजह से, जिधर पानी हो उधर दलदल ज़रूर होंगे। इरिगेशन की वजह से जो मौसम है उसमें जो नमी बढ़ जाती है, तो ये भी एक नुकसान है। और इरिगेशन की वजह से चूँकि हम नहरें वगैरह बनाते हैं, तो नहरें चूँकि बनाने के लिए ज़मीन चाहिए होगी, तो ये नहरें जो इम्पोर्टेंट, जो कीमती ज़मीनें होती है वो घेर लेती है ये नहरें, तो ये भी एक नुकसान है। अब
اریگیشن کے جو میتھڈس ہے وہ ہم پڑھیں گے. تو یہ مختلف میتھڈس ہے جو ہم انشاءاللہ نیکسٹ سلائڈس میں ہم ایکسپلین کریں گے. ٹائپس آف اریگیشن, اریگیشن کے اقسام کیا ہے؟ تو اریگیشن مثال کے طور پہ ایک زمین ہے وہ چکنی مٹی ہے تو ادھر ان کے لیے الگ اریگیشن کا ایک الگ قسم استعمال ہوگا. ایک ہے جو ریت ہے ادھر تو اس کے لیے الگ اریگیشن کا سسٹم استعمال ہوگا. تو آپ ادھر دیکھ سکیں دیر آر ڈفرنٹ ٹائپس آف اریگیشن. اریگیشن کے مختلف اقسام ہیں. پریکٹس فار امپروونگ کراپ ییلڈ, پیداوار کو بڑھانے کے لیے جو ہم یوز کرتے ہیں. دیز ٹائپس آف اریگیشن سسٹمس آر پریکٹس بیسڈ آن دا ڈفرنٹ ٹائپس آف سوائلس. اگر سوائلس مختلف ہو تو ان کے لیے مختلف اریگیشن میتھڈس استعمال ہوں گے. اگر موسم مختلف ہو, ادھر موسم مختلف ہے ادھر مختلف ہے, تو ادھر مختلف اریگیشن کا سسٹم استعمال ہوگا, ادھر مختلف اریگیشن کا سسٹم استعمال ہوگا. سملرلی گنے کے لیے الگ اریگیشن سسٹم, کپاس کے لیے الگ اریگیشن سسٹم, اور اسی طرح ریسورسز پہ بھی ڈپینڈ کرتا ہے. جتنا آپ کا ملک اگر آپ دیکھیں تو ہم جو عام استعمال ہوتا ہے پاکستان میں ہے فیرو اریگیشن, وہ جو ہم نہروں کی کے ذریعے وہ کرتے ہیں. لیکن اگر آپ ایڈوانسڈ کنٹریز میں تو ادھر وہ ڈرپ اریگیشن سسٹم ہے, اسپرنکلر اریگیشن سسٹم ہے. تو یہ آپ کے ریسورسز پہ بھی ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کے پاس ریسورسز کتنے ہیں. دا مین ٹائپس آف اریگیشن فالوڈ بائی فارمرز انکلوڈ, جو مین ٹائپس سرفیس اریگیشن. سرفیس اریگیشن جو عام پاکستان میں یوز ہوتا ہے یہ سسٹم. اس سسٹم میں کیا ہوتا ہے, پانی خود بخود ایک سرے سے دوسرے سرے پہ جاتی ہے. تھرو ہاؤ, تھرو گریویٹی. ان دس سسٹم نو اریگیشن پمپ از انوالوڈ. کوئی پمپ ہم نہیں استعمال کرتا کہ ہم پانی کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے کے جائیں. ہیئر واٹر از ڈسٹریبیوٹیڈ اکراس دا لینڈ بائی گریویٹی. ادھر زمین میں پانی گریویٹی کی وجہ سے پھیل جاتا ہے پانی سارا زمین میں. تو اس میں ہم کوئی وہ استعمال کرتے ہیں اریگیشن پمپس وغیرہ. تو جو عام طور پر آپ دیکھتے ہیں اپنے کھیتوں وغیرہ میں, تو یہ آپ سرفیس اریگیشن استعمال کرتے ہیں. ایک ہے لوکلائزڈ اریگیشن. لوکلائزڈ اریگیشن میں کیا ہوتا ہے, واٹر از اپلائڈ ٹو ایچ پلانٹ تھرو اے نیٹ ورک آف پائپس انڈر لو پریشر. ہم لوکلائزڈ اریگیشن میں جس طرح ہم مثال کے طور پر ایک باغ ہے پودوں کا, مینز مالٹوں کا باغ ہے, تو ہر ایک پودے کو پانی دینے کے لیے ہم نے کیا ہوتا ہے, ہر ایک پودے کے لیے الگ پائپ لے کے گیا ہوتا ہے اور آہستہ آہستہ اس میں پانی جاتا ہے. تو یہ اس سسٹم کو ہم کیا کہتے ہیں, لوکلائزڈ اریگیشن. جو باغ وغیرہ میں استعمال ہوتا ہے اس کو ہم لوکلائزڈ اریگیشن سسٹم کہتے ہیں. اب ایک اور ہے اسپرنکلر اریگیشن. تو جس طرح آپ فگر میں دیکھ سکتے ہیں یہ بھی ایک ایڈوانس طریقہ ہے, اور ادھر پانی پریشر کے تھرو ہم ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں. تو یہ ہے اسپرنکلر اریگیشن. واٹر از ڈسٹریبیوٹیڈ فرام اے سینٹرل لوکیشن. ایک سینٹر سے ہم پانی کو ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں. ہاؤ, بائی اوور ہیڈ ہائی پریشر اسپرنکلرس. اس میں اسپرنکلرس لگے ہوتے ہیں اور ہائی پریشر کے تھرو یہ ایک جگہ سے دوسری جگہ یہ جاتی ہے یہ پانی. اب ایک اور ہے ڈرپ اریگیشن. تو ڈرپ اریگیشن میں آپ فگر میں دیکھ سکتے ہیں, اور اس میں drops of water are delivered near the roots of the plants. This type of irrigation is rarely used as it requires more maintenance. اور یہ قسم اریگیشن کا یہ طریقہ بہت کم استعمال ہوتا ہے کیونکہ ان میں لوازمات زیادہ ہوتے ہیں. اب سینٹر پائوٹ اریگیشن. سینٹر پائوٹ اریگیشن, in this the water is distributed by a sprinkler system moving in a circular pattern. جس طرح آپ فگر میں دیکھ سکتے ہیں. ان کے لیے آپ ویڈیوز دیکھ لیں یوٹیوب پہ تو آپ لوگوں کو اچھی طرح سے سمجھ آ جائے. اب سب اریگیشن واٹر از ڈسٹریبیوٹیڈ تھرو اے سسٹم آف پمپنگ اسٹیشن, گیٹس, ڈچز اینڈ کینالز بائی رائزنگ دا واٹر ٹیبل. یہ بھی اریگیشن کی ایک. اسی طرح مینول اریگیشن, بالٹی وغیرہ میں پانی لے کے آنا اور پھر پانی ڈالنا, یہ بھی ایک سسٹم ہے اریگیشن کا. لیکن یہ بہت ٹائم کنزیومنگ ہوتا ہے اور لیبر انٹینسو ہوتا ہے, ان کو لیبرز چاہیے ہوں گے, اور اس میں پانی بھی بہت
پانی میں لے کر آنا ہوتا ہے، تو یہ بہت مشکل کام ہے، لیکن عام طور پر یہ بھی آپ لوگوں نے دیکھے ہوں گے یہ طریقے.